فإن الجنة هي المأوى. زندگی حقیقت میں بس اسی نے پائی ہے، مصطفیٰ کے کوچے میں موت جس کو آئی ہے۔ انتہائی افسوس کے ساتھ خبر دی جاتی ہے، پاکستان سے آبائی تعلق رکھنے والے مسجد قبلتین کے امام اور 1439 ہجری میں مسجد نبوی کے اندر تراویح میں امامت کرنے والے عظیم قاری الشیخ محمود خلیل القاری صاحب رحمۃ اللہ علیہ انتقال فرما چکے ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آپ حضرت قاری الشیخ خلیل مرحوم کے بیٹے تھے اور پاکستان کے علاقے آزاد کشمیر سے ان کا آبائی تعلق تھا۔ اللہ تعالی حضرت کے درجات بلند فرمائے اور بڑی عظیم نسبت پا گئے ہیں۔ یقیناً کوچہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں جینا بھی جینا ہے اور مرنا بھی جینا ہے، سبحان اللہ۔ اللہ کریم وہاں کی بابرکت فضائیں ہم سب کو نصیب فرمائے اور حضرت والا کے تمام پسماندگان کو اللہ صبر جمیل عطا فرمائے۔